عید بھائی آپ کو سنانے لگا، پہلی دفعہ پڑھنے لگا ہوں، بڑا کریٹیکل ایشو جو آج کل چل رہا ہے، سن کے کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں آپ کو اس سے زیادہ کہنی چاہیے، سبحان اللہ۔ یہ میں آپ سب کی طرف سے پیش کر رہا ہوں بھائی، نا جسم تڈا نا جان تڈی، نا جسم تڈا نا جان تڈی، اے ترکا رب رحمان دائے، جو پہنچ گئے وہ کہیں سبحان اللہ۔ نہ جسم تڑا نہ جان تڑی، اے ترکا رب رحمان دائے، او دے حکم بغیر تو بے وس ہیں، اے فیصلہ پڑھ قرآن دائے۔ میں دے جسم تے میں دی مرضی ہے، اے وہم گمان انسان دائے، تیری روح ہے شاکر مل مالک دی، تیڈا ڈھانچا قبرستان، تیڈی روح ہے مالک دی شاکر، تیڈی روح ہے مالک دی شاکر، تیڈا ڈھانچا قبرستان۔ آنکھ میں تو آسی ہوں، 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 میں تو آسی، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا۔